ملک صاحب، جرا لاسٹ ٹائم اساں تانل پروگرام کیتا سے اوندے وچ کافی لوگوں سا کو ایک کمنٹس کیتے، سا کو محبت تھی گئی ہے. ملک صاحب کو ریکویسٹ کرے سو سا کو اپنے پروگرام وچ سنو. سن میدا بھائی وار محبت تھی گئی ہے محبت تھی گئی ہے سن میں دا بھائی وال محبت تھی گئی ہے زبردست زبردست ماشاء